رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله. مجھے اگر آپ پوچھیں کہ دین کیا ہے، ایک تو تین گھنٹے کی گفتگو کی جائے اور بتایا جائے کہ دین یہ ہے، لیکن اگر آپ کہیں کہ جناب وقت تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے، دو لفظوں میں بتائیے کہ دین کیا ہے، تو میں اقبال کا لہجہ ادھار لوں گا اور کہوں گا دین سراپا سوختن اندر طلب انتہائش عشق آغازش ادب، رسول کریم کی محبت میں تڑپنے کا نام دین ہے اور یہ دین ادب سے شروع ہوتا ہے عشق پہ ختم ہو جاتا ہے. اگر ان کا عشق نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں، عشق ہی ابتدائے ذات، عشق ہی انتہائے ذات، عشق نہ ہو تو شرح و دین بت کدا تصور، کچھ باقی نہیں بچتا اگر ان کی محبت نہ ہو، پھر بت کدا تصورات رہ جاتے ہیں اگر ان کی محبت درمیان سے نکال دی جائے، ان کی محبت، ان کا پیار، ان سے وابستگی، ان سے دل بستگی، ان سے تعلق کے خاطر، یہ دین ہے. حضور کا نام دین ہے. اقبال نے تو اپنے سارے کلام کا رس نچوڑ کے وہ کہتے ہیں کاغذ پہ کلیجہ نکال کے رکھ دیا، بمصطفیٰ برساں خیش را کہ دی ہم آؤس اگر باؤ نہ رسیدی تمام بولا بیس. اقبال کہتے ہیں اپنے آپ کو کھینچ کے ان کے قدموں تک لے جا، یہ سارا دین ہے، اور اگر تو حضور تک نہیں پہنچا تو کلمہ پڑھ کے بھی ابول لہب، اگر تو ان کی چوکھٹ تک پہنچ گیا تو یہ دین ہے. ان کی چوکھٹ تک پہنچنا ہی دین. قرآن مجید کا ایک اسلوب دیکھیے، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اے حبیب میرے بندے جب تیرے پاس آ کے میرا پوچھتے ہیں، بندے میرے ہیں آتے تیرے پاس اور پوچھتے میرا ہے، فَإِنِّي قَرِيبٌ فَتَعْقِبِيَا، پس اس کے بعد علماء کہتے ہیں کل مستطر ہے، جو لفظوں میں موجود نہیں ہے لیکن اس کو مقدر مانا جائے، تو مانا یہ ہوگا حبیب میرے بندے مجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے جب تیرے پاس آ گئے اور تیرے سے آ کے جب میرا پوچھتے ہیں، ان آنے والوں کو بتلا دیجئے، کہہ دیجئے، تسلی دے دیجئے، جب تم طلب میں نکلے ہو تو وہ دور نہیں وہ نیڑے ہی مل جائے گا. لیکن صوفیاء فرماتے ہیں کل کو مقدر ماننے کی ضرورت ہی کیا ہے، بات ہی سیدھی ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، محبوب میرے بندے مجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے جب تیرے تک آگے ہیں، تو محبوب جب تیرے تک آگے ہیں تو پھر میں دور ہوں، جب میرے بندے مجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے تیرے تک آگے ہیں، محبوب جو تیرے تک آگے ہیں وہ میرے تک آگے ہیں، تیرے تک پہنچنا ہی تو میرے تک پہنچنا ہے نا. اور میرے امام بولے بخدا خدا کا یہی ہے، بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مکر، جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو، جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں، وہی لامکان کے مکی ہوئے، سر عرش تخت نشین ہوئے، یہ نبی ہے جس کے ہیں وہ مکان، وہ خدا ہے جس کا مکان. محبوب تیرے پاس آ کے پھر میرا پوچھتے ہیں، جو تیرے ڈیرے تک آ گئے وہ میرے تک آ گئے، تیرے تک پہنچنا ہی تو میرے تک پہنچنا.